मुझे किसी भी मामले में डेड लाइन देना पसंद नहीं। सदर डोनाल्ड ट्रंप की अमरीकी आर्मी वॉर कॉलेज में मुनक़िदा डिफेंस एंड इनोवेशन समिट में शिरकत। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि ईरान को अपना रवैया बेहतर बनाना होगा। इजलास में मुस्तकबिल की जंगी तैयारियों और कौमी सलामती को दरपेश चैलेंजेस पर तबादला ख्याल किया जाएगा। ट्रंप के बयान को अमरीका ईरान कशीदगी के तनाजुर में अहम करार दिया जा रहा है। दोनों ममालिक के दरमियान हालिया हफ्तों में सिफारती और अस्करी तनाव में नुमायां इजाफा हुआ है। अमरीकी फौज ने ईरान के खिलाफ फिजाई हमलों की दूसरी लहर शुरू कर दी है। सेंटकॉम के मुताबिक हमलों की दूसरी लहर में ईरान की उन फौजी सलाहियतों को निशाना बनाया जा रहा है जो आबना हरमज से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों के लिए खतरा समझी जाती हैं। आबना हरमज आलमी तिजारत के लिए एक इंतहाई अहम बैनुल अक़वामी आबी गुजरगाह है। कार्रवाई का मकसद बहरी आमदोरफ्त के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। फ़रीक़ैन एक दूसरे के अहदाफ को निशाना बना रहे हैं। चाहबहार समेत ईरान के मुख्तलिफ शहरों में धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। ईरानी मीडिया ने तस्दीक करते हुए कहा है कि इराक की सरहद के करीब वाक़े ईरानी शहर अहवाज़ में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। रवा माह कशीदगी में मुतअद्दिद मरतबा अमरीकी फ़ौज की कार्रवाइयों का निशाना बनाया जा चुका है। ईरान के शहर चाहबहार में भी धमाकों की इत्तलात मौसूल हुई। शहर में एक के बाद दीगरे 3 धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। अमरीकी मिसाइलों ने चाहबहार में वाक़े बहरी निगरानी के टावर को निशाना बनाया। ईरान जंग नहीं चाहता। अगर किसी किस्म की जारहियत मुसल्लत की गई तो उसका भरपूर और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। आबना हरमज से मुतालिक इंतजामात बरकरार रखना ईरान की कौमी सलामती के लिए नागुज़ीर है। ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ कहते हैं कि तिजारती जहाज़ों की महफूज आमदोरफ्त भी मुल्क के स्ट्रेटेजिक मफादात का अहम हिस्सा है। अमरीका ईरान का निज़ाम तब्दील करने और मुल्क को तकसीम करने की कोशिश कर रहा है। ईरान किसी भी बैरूनी दबाव के सामने झुकने वाला नहीं। इंसानी हुकूक की तंजीमों ने ट्रंप इंतजामिया के खिलाफ मुकदमा दायर कर दिया। मुकदमा इंसानी हुकूक तंजीमों डेमोक्रेसी फॉर द अरब वर्ल्ड नाउ और टैक्स पेयर्स अगेंस्ट जेनोसाइड ने किया। बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत पर आयद अमरीकी पाबंदियाँ आइन की खिलाफ वर्जी हैं। अमरीकी पाबंदियों के बायस फ़लस्तीनियों की हिमायत में दरख्वास्तें जमा करवाने से कासिर हैं। हम ऐसे अफराद से राबता करने से भी कासिर हैं जिन्हें अमरीका ने पाबंदियों की फहरिस्त में शामिल किया है। फीफा वर्ल्ड कप 2026 का दूसरा सेमीफाइनल। अर्जेंटीना ने इंग्लैंड को 2-1 से शिकस्त देकर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। इंग्लैंड की जानिब से गोल 55वें मिनट में गोर्डन ने स्कोर किया। अर्जेंटीना की जानिब से गोल फर्नांडस ने 85वें मिनट में स्कोर किया। अर्जेंटीना की जानिब से दूसरा गोल मार्टिन्स ने स्कोर किया। स्पेन पहले ही फ्रांस को शिकस्त देकर फाइनल में जगह बना चुका है। अगर पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के फ़ौज के ख़िलाफ़, हमारे उन सिपाहियों के ख़िलाफ़ कोई बात करेगा कश्मीर के अंदर से या पाकिस्तान में से, कोई कारकुन हो, कोई आम आदमी हो, कोई सियासतदान हो, तो हमें ये बर्दाश्त नहीं कर सकते। कश्मीर का फैसला कश्मीरी ही करेंगे। बंदूक और धरने के जोर पर कोई आईनी तब्दीली नहीं की जा सकती। बिलावल भुट्टो का कश्मीर में पीपी अरकान से खिताब। कहा, पुरतशद्दुद एहतजाज और मुजाहरों की किसी सूरत इजाज़त नहीं। अफवाज पाकिस्तान हमारी रेड लाइन है, इसके खिलाफ कोई बात बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हमें आलमी साजिशों को समझना चाहिए, अल्फाज को चुनाव दुरुस्त अंदाज में करना चाहिए। पाक फौज के खिलाफ कोई भी बात किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कालदम ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी को जवाबी खत लिख दिया। चेयरमैन पीपी का आज़ाद कश्मीर के मामले पर कमीशन के क़याम का मुतालबा। कहा, आज़ाद कश्मीर में फौरी मुज़ाकरात की राह हमवार की जाए। मुजाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेज पर तशद्दुद के इल्ज़ामात की तहक़ीक़ात कराई जाएँ। एक कमीशन बनाया जाए तो मसाइल का हल तजवीज़ करे। कमीशन के क़याम पर कालदम कमेटी धरना और लॉन्ग मार्च का ऐलान वापस ले। बिलावल का मुजाहिरीन से एहतजाज पर अमन रखने का भी मुतालबा।
فتنۃ الہندوستان کے خلاف پاک فوج ایف سی بلوچستان اور پولیس کا مشترکہ آپریشن شوبان کامیابی سے جاری. تازہ کارروائیوں کے دوران مزید 3 خارجیوں کو ہلاک کر دیا گیا. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق کارروائیوں کے نتیجے میں خارجی دہشت گردوں کو بھاری نقصان کا سامنا. دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو کامیابی سے نشانہ بنایا گیا. آپریشن میں اب تک 88 خارج ہلاک، جبکہ 5 جولائی سے اب تک 126 خارجی جہنم واصل کیے جا چکے ہیں. جے او آئی فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا شہداء کے حوالے سے متنازع بیان. لاہور میں مولانا فضل الرحمان کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دے دی گئی. سیشن عدالت نے ڈائریکٹر NCCIA سے جواب طلب کر لیا. مولانا فضل الرحمان کے خلاف اندراج مقدمہ کی سماعت 17 اگست تک ملتوی. درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ سوشل میڈیا پر شہداء کے خلاف مولانا فضل الرحمان کی تقریر سے جذبات مجروح ہوئے. مقدمہ درج کیا گیا. میری قوم کے جوان آپ کے اور میرے بیٹے اور بھائی اپنی قربانیاں پیش کر رہے ہیں. یہ سرحدوں پہ چند ہزار تنخواہ کے لیے نہیں کھڑے، یہ شہادت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. پیسوں سے بیٹے نہیں تولے جاتے. کسی کو اپنے شہداء کی توہین نہیں کرنے دیں گے. سیکیورٹی فورسز کے جوانوں کی توہین کی اجازت نہیں دیں گے. چیئرمین پاکستان علماء کونسل طاہر محمود اشرفی کانفرنس کے دوران آبدیدہ ہو گئے. کہتے ہیں شہداء کے حوالے سے فضل الرحمان کا خطاب افسوسناک ہے. پاک فوج اور شہداء کے دکھی ورثہ سے معافی کا طلبگار ہوں. سیاستدان اپنے رویے پر نظر ثانی کریں. سیاستدان ہمارے سیکیورٹی اداروں کو تنقید کا نشانہ نہ بنائیں. وفاقی حکومت، صوبائی حکومتیں، علماء اکرام، ہمارے اقلیت کے نمائندے سب ساتھ مل کے اس امن کی کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور مدد فرمائیں گے اور پاکستان کو ایک امن کا گہوارہ بنائیں گے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی قومی پیغام امن کمیٹی کے وفد سے ملاقات. چیئرمین پاکستان علماء کونسل طاہر محمود اشرفی نے وفد کی قیادت کی. مراد علی شاہ نے کہا کہ قومی پیغام امن کمیٹی کی خدمات قابل تحسین ہیں. سندھ صوفیہ کرام محبت، رواداری اور بین المذاہب ہم آہنگی کی سرزمین ہے. سندھ حکومت قومی اور صوبائی پیغام امن کمیٹی کے ساتھ مکمل تعاون جاری رکھے گی. تمام شہریوں کے حقوق کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے. یہ جو انہوں نے کہا ہے، یہ چاہے وہ جتنے بھی قد کے مالک ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بالکل ایسی بات چیت شروع کر دی ہے جو کہ واقعاتی طور پر بھی درست نہیں ہے، سیاسی طور پر بھی درست نہیں ہے، اصولی طور پر بھی درست نہیں ہے. دہشت گردی کے خاتمے پر پوری قوم کا اتفاق ہے. سیاسی جدوجہد کو کسی طور پر تشدد سے نہیں جوڑا جا سکتا. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے کہا کہ کیا صرف تنخواہ کے لیے ہمارے جوان پاکستان کی حفاظت کر رہے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان کا شہداء سے متعلق بیان افسوسناک ہے. فضل الرحمان پوری قوم سے معافی مانگے. سوچنا چاہیے اس وقت پوری دنیا کا امن داؤ پر لگا ہے. دہشت گردوں سے نہ تو مساجد اور نہ ہی دیگر قومی تنصیبات و املاک محفوظ ہیں. عوامی حمایت میں واضح کمی اور احتجاج کی بدترین ناکامی کے بعد کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئی. سیکرٹری داخلہ آزاد کشمیر نے پریس کانفرنس میں کہا مسلح جتھے سیکیورٹی اہلکاروں پر براہ راست فائرنگ میں ملوث ہیں. آزاد کشمیر میں عام انتخابات 27 جولائی کو بروقت منعقد ہوں گے. کالعدم کمیٹی سوشل میڈیا پر بے بنیاد پروپیگنڈا کر رہی ہے. ترجمان آزاد کشمیر پولیس نے کہا کہ کالعدم کمیٹی کے مذموم مقاصد عیاں ہو چکے ہیں. وزیراعظم محمد شہباز شریف نے جانوروں کی شناخت کے جدید سسٹم کا افتتاح کر دیا. تقریب سے خطاب میں کہا کہ ترقی کے لیے وفاق اور صوبوں نے مل کر لمبا سفر طے کرنا ہے. ہمیں باتوں سے نکل کر عمل کی طرف تیزی سے آگے بڑھنا ہے. ہمارے کسان دن رات محنت کر کے ملک کی ترقی میں حصہ ڈال رہے ہیں. جدید ٹیکنالوجی نہ ہونے سے ہم لائیو سٹاک میں دوسرے ممالک سے پیچھے رہ گئے. دوسری جانب وزیراعظم کی زیر وزارت اہبیار جائزہ اجلاس ہوا. وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ رواں سال معاشی ترقی اور کاروباری سرگرمیوں کے فروغ کا سال ہوگا. وزیراعظم کا اہبیار کو کاروباری طبقے کے ساتھ تعاون اور مسائل جلد از جلد حل کرنے کا حکم.
وزارت پنجاب کا انقلابی اور تاریخی اقدام پنک سالٹ ذخائر سے صنعت، روزگار اور برآمدات کا فروغ۔ وزیر مریم نواز نے چیف منسٹر پنک سالٹ ویلیو ایڈیشن فائنانسنگ اسکیم کا ڈیجیٹل اجرا کر دیا۔ پنجاب میں قائد آباد کے قریب 110 ایکڑ پر پنک سالٹ منرل پروسیسنگ زون قائم کرنے کا اعلان۔ وزیر مریم نواز کہتی ہیں کہ اسکیم کے ذریعے روزگار کے مواقع اور ریونیو بڑھے گا۔ پنک سالٹ ذخائر سے صنعت کاری، روزگار اور برآمدات میں اضافہ ہوگا۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کی سی ایم ہاؤس عوامی شکایات سیل آمد۔ صوبائی وزیر نے فون پر شہریوں کی شکایات براہ راست سنی اور متعلقہ اداروں کو فوری کارروائی کی ہدایات دیں۔ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کی واضح ہدایت ہے کہ ہر شہری کی شکایت کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے۔ عوام کی خدمت پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست کا بنیادی مقصد ہے۔ عوام کی خدمت کرنے پر یقین رکھتے ہیں اور کسی بھی شہری کو مایوس نہیں ہونے دیں گے۔